أجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ چیزوں سے پہلے فائدہ اٹھائیں، اپنی جوانی کا بڑھاپے سے پہلے، اپنی صحت کا بیماری سے پہلے، اپنی فراغت کا مصروفیت سے پہلے، اپنے مال کا غربت سے پہلے، اور اپنی زندگی کا موت سے پہلے. کیونکہ شاید یہ ساری چیزیں آپ کے پاس آج ہیں پر کل نہ ہو، شاید آپ کے پاس آج مال ہے پر کل نہ ہو، اور شاید آپ کے پاس آج صحت ہے اور کل نہ ہو. You can nothing in this life last forever. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا.